लगातार आप देख रहे हैं कि मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट शफीकुर रहमान उन पर भी देशद्रोह का मामला जो है वो दर्ज हुआ है तालिबान अफ़गानिस्तान पर बयान करने पर। तो मीडिया का लगातार जो उसका किरदार है उसके ऊपर एक ख़ास तरह के तबके को उसके साथ जोड़ रही, तो उसके बारे में क्या कहेंगे? देखिए, मौलाना सज्जाद नोमानी साहब हों या शफीकुर रहमान बर्क हों, उन्होंने जो बयानात दिए, जो राय ज़ाहिर की, वो उनकी पर्सनल राय हो सकती है, लेकिन मीडिया इन दोनों की राय को ऐसे समझती है कि ये पूरी कौम की। हालांकि मैंने शफीकुर रहमान साहब का कोई बयान नहीं सुना जिनके बारे में ये कहा गया कि उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की है कि जिस पर कोई एक्शन लिया जाए। मुझे नहीं मालूम कि ये कहाँ तक सही है या गलत है, लेकिन अगर किसी ने कोई राय ज़ाहिर की है, चाहे मौलाना सज्जाद साहब हों या शफीकुर रहमान साहब बर्क हों, वो इनकी पर्सनल राय हो सकती है। ये मीडिया, असल में हमारे यहाँ का जो मीडिया है, मेन मीडिया, उसकी रोज़ी रोटी इसी बात से चल रही है कि आप इस मुल्क के अंदर हिंदू मुसलमान कराते रहिए। आप देखिए कि जब से ये मामला हुआ है, कहीं ना कहीं पूरी मीडिया, मेन मीडिया, मैं सबको नहीं कहता, कुछ लोग सही रिपोर्टिंग भी कर रहे हैं, लेकिन अक्सर मीडिया इस मुल्क के अंदर इस तरीक़े से प्रोपेगेंडा चला रही गोया कि मुसलमान सब के सब मुल्क मुखालिफ हैं और तालिबान के साथ जाकर बैठ गए। पहली बात तो ये है कि मीडिया को जज बनने की ज़रूरत नहीं है। मीडिया अपना किरदार समझे, अपनी ज़िम्मेदारी समझे, वो जज ना बने, वो फ़ैसला ना सुनाए। अब देखिए, ये कहा जा रहा है कि हुकूक़ इंसानी की वहाँ पर धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। ठीक है, पहली बात मैं ये कहूँगा मीडिया से, वहाँ क्या हो रहा है मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता। अफ़गानिस्तान की आवाम जाने, अफ़गानिस्तान की हुकूमत जाने, वहाँ वो किसको पसंद करते हैं, किसके साथ बैठेंगे नहीं बैठेंगे, ये उनका मामला है। यहाँ का जो मामला है, इससे मुझे फ़र्क पड़ता है मेरे मुल्क में क्या हो रहा है। यहाँ पे नौकरियाँ नहीं हैं, लोग परेशान हैं, मीडिया वो नहीं दिखाएगा। यहाँ पर सूरत हाल रोज़ बरोज़ महंगाई की क्या है, उस पर कोई बहस नहीं होती। गुर्बत का क्या आलम है, उस पर मीडिया कोई बात नहीं करता। लेकिन दूसरे मुल्क में अगर हो जाए तो फ़ौरन लेकर बैठ जाया जाता है उसको और बताया जाता है। आप देखिए, कहते हैं कि वहाँ औरतों के हुकूक़ की पामाली हो रही है, इंसानी हुकूक़ की पामाली हो रही है। इसी मुल्क के अंदर, मुल्क की राजधानी के अंदर एक बच्ची का रेप किया जाता है, उसे जला दिया जाता है, तब इनके मुंह में दही जम जाता है, तब मीडिया को हुकूक़ इंसानी और हुकूक़ निस्वां याद नहीं आती। इसी मुल्क के अंदर जय श्री राम के नारे की वजह से या गाय माता की वजह से, जैसे कि उन लोगों का कहना है, निहत्ते आदमी को एक भीड़ आती है, कत्ल कर देती है, मार डालती है, तब दही जमा रहता है, कुछ नहीं कहा जाता। मुल्क के हर सूबे के अंदर रोज़ाना कितने बलात्कार हो रहे हैं, कितनी बहनों के साथ, कितनी बेटियों के साथ गलत काम हो रहे हैं, उसको लेकर ये मीडिया बात नहीं करती। वहाँ हुकूक़ निस्वां याद नहीं आता। अभी ताज़ा है, भोपाल के अंदर हमारे मुल्क के नौजवान स्टूडेंट, लड़के और लड़कियाँ नौकरी के लिए अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे थे, उन पर पुलिस ने लाठीचार्ज कर दी। क्या ये हुकूक़ इंसानी यही सिखाता है कि अपने हक़ को मांगने वालों पर लाठियाँ चार्ज कर दी जाए? आप इसी मुल्क के अंदर देख लीजिए कि दलित और निचली तबके के साथ क्या किरदार अदा किया जाता है, जूते में पानी भर के पिलाया जाता है। आप इसी मुल्क के अंदर देखिए कि एक बच्ची के सामने एक भीड़ उसके बाप को मार रही होती है और पुलिस वाले तमाशाई बने होते हैं, वहाँ हुकूक़ निस्वां याद नहीं आता। इसी मुल्क के अंदर एक फ़ौजी मंदिर में जाता है, चूँकि वो निचली ज़ात का है तो उसे अंदर घुसने नहीं दिया जाता है। इसी मुल्क के अंदर ये सारा हो रहा है कि एक यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर को ये कहा जा रहा है कि अहीर हो तुम, निचली ज़ात के हो, जाओ यहाँ से, फिर मारा और पीटा जाता है, वहाँ हुकूक़ याद नहीं आते। तो ये सारी चीज़ें जो है ये मीडिया नहीं दिखाती है। आप देखिए मुल्क के हालात क्या हैं अंदरून, मेघालय में क्या हो रहा है, इससे कोई लेना देना नहीं है। वो सारी चीज़ें जो मुल्क के अंदर हो रही हैं, आप देखिए किसान कब से अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, मीडिया क्या किरदार अदा कर रहा है? खालिस्तानी कह रहा है किसानों को, देशद्रोही कह रहा है उनको। अरे अगर कानून बनाए गए हैं और हुकूमत का ये कहना है कि किसान इन कानून को समझ नहीं पाए हैं, तो उनको प्यार और मोहब्बत के साथ समझाया जाएगा या उन्हें खालिस्तानी कहकर अपने से दूर किया जाएगा, उन्हें देश का दुश्मन कहकर दूर किया जाएगा? ये बातें मीडिया क्यों नहीं दिखाता कि हकीकत हाल क्या है? तो अब देखिए, अभी कुछ ही दिन पहले मेघालय के एक बीजेपी लीडर ने ये कहा कि हमारे यहाँ मछली और मुर्गे से ज़्यादा बीफ खाइए। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि वो लोग जो गाय माता के नाम पर निहत्ते लोगों का कत्ल कर देते हैं,
پکڑ کر مار دیتے ہیں، زندہ جلا دیتے ہیں. ان سے میرا سوال ہے کہ اب خاموش کیوں ہیں؟ میڈیا خاموش کیوں ہے؟ کیوں نہیں اس کو ہٹایا گیا اب تک؟ کیوں نہیں؟ منوہر پاریکر گوا کے سی ایم تھے، اب نہیں ہے، لیکن انہوں نے کیا کہا تھا کہ میں بیف کی سپلائی کو آسان کروں گا، سہولت کے ساتھ اپنی عوام تک بیف پہنچاؤں گا. تو میرا سوال یہ ہے کہ کیا وہ گائے جس کے لیے نہتوں کو مار دیا جاتا ہے، حقوق انسانی کی دھجیاں اڑا دی جاتی ہیں، وہ دلی میں ماتا ہے، یو پی میں ماتا ہے، دیش کے اور صوبے میں ماتا ہے، لیکن وہ گوا پہنچتی ہے تو ماتا نہیں رہتی، میگھالیہ پہنچتی ہے تو ماتا نہیں رہتی؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ اور اگر کوئی انسان جرم کرتا ہے تو اس کی سزا بھیڑ دے گی. یہ کیسا لا اینڈ آرڈر ہو گیا ہے؟ کیا قانون ہو گیا ہے؟ اس پر میڈیا کیوں خاموش تماشائی بنی رہتی ہے؟ کیا انسانوں کو یہ حق حاصل ہے کہ اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے تو اس کو سزا دے دی جائے؟ یہ پولیس، یہ کچہریاں، یہ قانون، یہ انتظامیہ پھر کس کام کے؟ بند کر دیجیے آپ ان کو. اس وقت حقوق انسانی یاد نہیں آتی. کہتے ہیں کہ عورتوں کے حقوق کے ساتھ وہاں پر بہت زیادہ، وہاں کیا ہو رہا ہے میں کیا جانوں؟ آپ بولیے نا. ریپسٹ آزاد کیوں گھوم رہے ہیں؟ کیوں نہیں انہیں پھانسی کے تختے پر چڑھایا جاتا ہے؟ کیوں نہیں اسے سزائیں دی جاتی ہیں؟ ہمارے ملک کے ممبر آف پارلیمنٹ ایسے لوگوں سے جیل میں ملنے جاتے ہیں جو ریپسٹ ہیں. تب کیوں خاموش تماشائی بنے رہتے ہیں؟ تب کیوں میڈیا کو حقوق نسواں یاد نہیں آتی؟ جب CANRC کے نام پر ہمارے شاہین باغ میں کچھ عورتیں بیٹھی تھی تو یہی میڈیا کہہ رہی تھی کہ یہ 500 روپے والی ہیں. تب حقوق نسواں یاد نہیں آیا. اب حقوق نسواں کی بات کرتے ہیں. جب لاٹھی چارج ہوتی ہے ہماری عورتوں پر، ہمارے ملک کی بہنوں پر اور ماؤں پر، تب یاد نہیں آتے حقوق نسواں. اسی ملک میں لاک ڈاؤن کے درمیان آج دکھایا جا رہا ہے کہ عوام وہاں بڑی پریشان ہے، پیدل بھاگ رہی. مجھے اپنے ملک کو پہلے سنبھالنا ہے، باہر کی بات بعد میں کرنی ہے. اس ملک کے اندر لاک ڈاؤن لگا. لاک ڈاؤن میں اسی ملک کے مزدور، جس میں مرد بھی ہیں، عورت بھی ہیں، بوڑھے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، بچے بھی ہیں، کس طرح ہزار 1500 کلومیٹر دور پیدل گئے. تب حقوق انسانیت یاد نہیں آئے ان کو؟ یہ کوٹ اور پینٹ پہن کر دن بھر ہندو مسلم کے نام پر ملک میں منافرت پھیرانے والوں کو جب یاد نہیں آیا، تب انہوں نے انتظامیہ سے نہیں کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ ان کے بسہولت ان کے گھر تک پہنچنے کا انتظام کیوں نہیں کرتے؟ تب حقوق نسواں، حقوق انسانیت کچھ نہیں، تب دہی جمع ہوا تھا. لیکن جہاں معاملہ آتا ہے کہ موقع ملے مسلمانوں کو بدنام کیا جائے، وہاں یہ سارے بلوں سے نکل کر آتے ہیں اور ہندو مسلم سکھ عیسائی یہی کراتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ملک میں کس قدر منافرت پھیلی ہے. آپ دیکھیے پچھلے چند سالوں کے اندر مذہبی منافرت کا لیول کہاں پہنچ گیا ہے، اور اس میں سب سے برا کردار ادا کیا ہے تو ہماری مین میڈیا نے کیا ہے. مجھے یہ کہتے ہوئے کوئی جھجک نہیں ہے کہ میڈیا اپنا کردار بھول چکی ہے، میڈیا اپنا کام صحیح سے نہیں کر رہی ہے. آپ دیکھیے جس وقت لاک ڈاؤن لگا ہوا تھا، کون سی قوم تھی جو جگہ جگہ پانی پلا رہی تھی، کھانے کا انتظام کر رہی تھی، ٹھہرنے کا انتظام کر رہی؟ سب سے زیادہ ہم تھے. ہمیں فخر ہے کہ ہم مسلمان جگہ جگہ تھے، کہیں کھانا بانٹ رہے ہیں، اسٹیشنوں پر، راستوں میں، ہائی ویز پر، جگہ جگہ ہوٹلوں میں ہم بیٹھ کر یہ کام کر رہے ہیں، چل کر رہے ہیں، گھر گھر جا کر راشن پہنچا رہے ہیں. ایک میڈیا جو خود کو راشٹروادی میڈیا کہتے ہیں، آپ بتا دیجئے میڈیا کے کسی ایک گروپ کی طرف سے کہیں کوئی کیمپ لگا ہو اس دوران، جہاں سے بچوں کے لیے دودھ کا انتظام، مسافروں کے لیے کھانے اور پینے کا انتظام کیا گیا ہو؟ کچھ نہیں. بس ان سے تو حقوق نسواں پر بکواس کرا لو جھوٹی. تو جب موقع ملتا ہے کہ کام کیا جائے اس وقت تو یہ سب خاموش رہتے ہیں، لیکن جب موقع ملتا ہے بدنام کیا جائے تو سارے کوٹ اور پینٹ پہن کر ایک دم آ جاتے ہیں. تو یہ جو تازہ معاملہ ہے، یہ افغانستان کا جو معاملہ ہے وہ وہاں کا معاملہ ہے. ہمیں کیا، یہی تو ہم نے آپ سے سیکھا تھا جب باہر کے کچھ ملکوں نے CANRC کے موقع پر اس ملک کے معاملات کے بارے میں آواز اٹھائی تھی، تو یہی تو سیکھا تھا ہم نے کہ ہمارا انٹرنل معاملہ ہے، باہر والوں کو اس میں گھسنے کی کوئی ضرورت نہیں. افغانستان میں کیا ہو رہا ہے ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. وہاں جو ہو رہا ہے وہاں کی عوام طے کرے گی، وہاں کی حکومت جو بنے گی وہ طے کرے گی. سب سے پہلے ہماری ضرورت یہ ہے کہ ہم اپنے ملک کے حالات کو سدھاریں، ہم اپنے ملک کے بارے میں سوچیں. یہ میڈیا یہاں کے بارے میں تو نہیں سوچ رہی، وہاں کی بڑی فکر ہے، یہاں کی عوام نہیں ہے، یہاں کے غریب نہیں ہے، یہاں کے بھوکے نہیں ہیں، یہاں کے بے روزگار نہیں ہیں، یہاں کے بے گھر نہیں ہیں، یہاں کے پریشان حال لوگ انہیں نظر نہیں آتے، اندھے ہوئے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو تو صرف موقع چاہیے مسلمانوں کو بدنام کرنے کا، ایک خاص قوم کو بدنام کرنے کا. اس لیے میں درخواست کرتا ہوں
کہ ہماری عوام کو خاص طور پر کوئی ایسا بیان نہیں دینا چاہیے کہ جس سے ان لوگوں کو جن کی روٹیاں ہندو مسلمان کر کے چل رہی ہیں ایسی میڈیا کو کوئی موقع ملے. اس لیے خاموش رہیں. ہماری حکومت کا کام ہے کہ وہ کس انداز پہ اس کو لیتی ہے افغانستان کے معاملے کو. جو حکومت فیصلہ کرے گی ہم سب اس کو قبول کریں گے, اور قبول اگر وہ ان کے ساتھ تعلقات قائم نہیں کرتی ہے تو ہم کون ہوتے ہیں ہم رائے دیں. کوئی میں جو ہوں حکومت کا یا کوئی اور آدمی حکومت کا ایڈوائزر تو ہے نہیں کہ ہم مشورے دینے لگیں. آپ کی اپنی ایک رائے ہو سکتی ہے, ٹھیک ہے آپ رکھیے اپنی رائے, لیکن اس رائے کو منظر پہ لانا پھر موقع دینا کہ میڈیا اس کو غلط انداز میں پیش کرے, یہ عقل مندی نہیں ہے. اس وقت ہم سب کو خاموش رہنے کی ضرورت ہے. حکومت کا معاملہ حکومت طے کرے گی, اور حکومت جب طے کر لے گی اس کے بعد عوام بھی آزاد